Dear students, welcome to diplomapk.com. Today we will study what are imperative sentences and how they are converted from direct speech to indirect speech. First we will take the definition of imperative sentences. Imperative sentences जब किसी फ़िक्रे में किसी काम के करने या ना करने का हुक्म या मशवरा दिया जाए या कोई नसीहत की जाए या किसी काम के करने से मना किया जाए तो ऐसे फ़िक्रों को इम्पेरेटिव सेंटेंसेस कहा जाता है। मिसाल के तौर पर डू योर होमवर्क ऑन टाइम, अपना घर का काम वक्त पर करो, ये एक नसीहत है, हुक्म है। डोंट वेस्ट द टाइम, अपना वक्त मत ज़ाया करो, ये भी एक नसीहत है। ये फ़िक्रे अमूमन किसी वर्ब से शुरू होते हैं, इनमें सब्जेक्ट नहीं होता। ऐसे सेंटेंसेस को डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में तब्दील करते वक्त इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर टू का इस्तेमाल करते हैं और रिपोर्टिंग क्लास के वर्ब यानी रिपोर्टिंग वर्ब सेड टू या सेज टू को और रिपोर्टेड स्पीच के मफहूम के मुताबिक, यानी रिपोर्टेड स्पीच में अगर हुक्म दिया गया है उसका मफहूम हुक्मिया है तो उस रिपोर्टिंग वर्ब को हम ऑर्डर्ड में तब्दील कर देंगे, और अगर रिपोर्टेड स्पीच में कोई गुजारिश की गई है तो उसको रिक्वेस्टेड में, कोई नसीहत है तो उसे एडवाइज्ड में, अगर किसी काम से मना किया गया है तो फिर हम रिपोर्टिंग वर्ब को फॉरबेड में, और अगर कोई तजवीज़ दी गई है तो उसे सजेस्टेड में, या कोई हिदायत की गई है तो उसमें डायरेक्टेड में तब्दील कर देंगे। अगर रिपोर्टेड स्पीच में नेवर या डू नॉट आ जाए तो रिपोर्टिंग वर्ब को फॉरबेड में तब्दील कर दिया जाता है और इन अल्फाज यानी नेवर और डू नॉट को दोबारा इस्तेमाल नहीं करते इनडायरेक्ट स्पीच में। इम्पेरेटिव सेंटेंसेस की चंद मिसालें दी गई हैं, उन्हें हम देखेंगे और वाज़ेह तौर पर इनको समझने की कोशिश करेंगे। एक चीज़ जो आप जहन नशीन कर लें कि इम्पेरेटिव सेंटेंसेस में अब तक पढ़ाए गए जितने भी उसूल, कवायद व ज़वाबित हैं वो बिल्कुल उसी तरह इस्तेमाल होंगे। मसलन प्रोनाउंस की तब्दीली रूल्स के मुताबिक की जाएगी, टेंसेस की तब्दीली रूल्स के मुताबिक की जाएगी, स्पेसिफिक वर्ड्स को जो हम चेंज करते हैं डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में जाते वक्त उन्हें रूल्स के मुताबिक चेंज किया जाएगा। सिर्फ जो है इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट की जगह टू का इस्तेमाल किया जाएगा इम्पेरेटिव सेंटेंस में। अब हम सेंटेंस नंबर 1 यानी एग्जाम्पल नंबर 1 को देखते हैं। फादर सेड टू हिज सन, बाप ने अपने बेटे से कहा, कीप योर क्लॉथेस क्लीन, अपने कपड़ों को साफ रखो, अपने कपड़ों को साफ रखो, फुल स्टॉप, इन्वर्टेड कॉमर्स, क्लोज। ये एक डायरेक्ट स्पीच है। और रिपोर्टेड स्पीच में आपने देखा कि कीप जो है ये वर्ब है और ये इम्पेरेटिव सेंटेंस है, यानी एक वर्ब से शुरू है और इसमें बाप अपने बेटे को नसीहत कर रहा है कि कीप योर क्लॉथेस क्लीन, कि अपने कपड़े साफ रखो। तो इस सेड टू को हम इनडायरेक्ट स्पीच में जाते वक्त एडवाइज में चेंज करेंगे। फादर एडवाइज्ड हिज सन, कॉमर्स को हटा के हमने टू का इस्तेमाल किया। टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। फादर एडवाइज्ड हिज सन टू कीप योर, ये जो है सेकंड पर्सन प्रोनाउन है तो इन्हें वो कायदे के मुताबिक रिपोर्टिंग क्लास के ऑब्जेक्ट से हम जो है वो कन्वर्ट करेंगे। तो हिज सन जो है इधर ऑब्जेक्ट है, सन जो है ऑब्जेक्ट है, तो इसको हम जो है योर को हिज में चेंज कर देंगे। टू कीप हिज क्लॉथेस क्लीन, फादर एडवाइज्ड हिज सन टू कीप हिज क्लॉथेस क्लीन, इनडायरेक्ट स्पीच। नाउ विल टेक द सेकंड सेंटेंस। माई ब्रदर सेड टू मी, मेरे भाई ने मुझसे कहा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमर्स बिगेन, डू नॉट टेल अ लाई, झूठ मत बोलो, फुल स्टॉप, इन्वर्टेड कॉमर्स, क्लोज, डायरेक्ट स्पीच। भाई ने अपने दूसरे भाई से कहा, यानी मेरे भाई ने मुझसे कहा
تو بھائی نے اسے رپورٹڈ اسپیچ کا مفہوم یہ بتا رہا ہے کہ منع کیا ہوا ہے، جھوٹ بولنے سے منع کیا ہے. تو اس جب منع کیا جائے کسی بھی امپیریٹو سینٹینس میں تو ہم جو رپورٹنگ ورب ہے سیڈ ٹو اسے فارورڈ میں چینج کر دیتے ہیں. تو ادھر ہم سیڈ ٹو کو فارورڈ میں چینج کریں گے انڈائریکٹ میں جاتے وقت. مائی بردر فاربیڈ می، میرے بھائی نے مجھے منع کیا. ٹو ٹیل، ٹو کاماز کو ہٹا کے ٹو کا استعمال کیا. ٹیل جو ہے یہ ورب ہے، ڈو ناٹ کو ہم اس میں ختم کر دیں گے کیونکہ فاربیڈ استعمال ہو چکا ہے. ٹو ٹیل الائی، جھوٹ بولنے سے، میرے بھائی نے مجھے جھوٹ بولنے سے منع کیا، یہ انڈائریکٹ اسپیچ آ گئی. اسی طرح ایگزامپل 3، شی سیڈ ٹو ہر سسٹر، اس نے اپنی بہن سے کہا، کاما انورٹ کاماز بگین، کنسلٹ اے لیڈی ڈاکٹر، کہ لیڈی ڈاکٹر سے مشورہ کرو. یہ ایک بہن نے بہن کو تجویز دی ہے کہ وہ لیڈی ڈاکٹر سے مشورہ کرے، فل اسٹاپ انورٹ کاماز کلوز، ڈائریکٹ اسپیچ ہے. تو اس میں سیڈ ٹو جو ہے وہ رپورٹڈ اسپیچ کے مفہوم یعنی تجویز، سجیشن دی گئی ہے، تو اس کو سجیسٹڈ میں، سیڈ ٹو کو سجیسٹڈ میں چینج کر دیں گے انڈائریکٹ میں جاتے وقت. شی سجیسٹڈ ٹو ہر سسٹر، کاماز کو ہٹا کے ٹو لگا دیا. ٹو کنسلٹ اے لیڈی ڈاکٹر، میری بہن نے مجھے تجویز دی کسی لیڈی ڈاکٹر سے مشورہ لینے کی، انڈائریکٹ اسپیچ. ایگزامپل 4، مینیجر سیڈ ٹو ہز پی این، مینیجر نے اپنے نوکر سے کہا، اپنے پی این سے کہا، برنگ اے گلاس آف واٹر، ایک گلاس پانی لاؤ، فل اسٹاپ انورٹ کاماز کلوز. اب مینیجر اپنے پی این کو ہمیشہ حکم کرے گا، تو یہ جو ہے برنگ اے گلاس آف واٹر جو ہے اس کا مفہوم یہ ہے کہ اس نے اپنے نوکر سے حکم کیا ہے. تو اب ہم انڈائریکٹ میں جاتے وقت رپورٹنگ ورب سیڈ ٹو کو آرڈرڈ میں بدل دیں گے. مینیجر آرڈرڈ ہز پی این ٹو برنگ اے گلاس آف واٹر، کاماز کو ہٹا کے ٹو لگا دیا. برنگ جو ہے وہ ٹو کے بعد ہمیشہ ورب کی فرسٹ فارم استعمال ہوتی ہے، ٹو برنگ اے گلاس آف واٹر، فل اسٹاپ، انڈائریکٹ اسپیچ. ناؤ ول ٹیک ایگزامپل 5، شی سیڈ ٹو می، اس نے مجھ سے کہا، گیو می 100 روپی، کہ مجھے 100 روپیہ دو. یہ ایک ریکویسٹ ہے، مانگیں اس نے، ریکویسٹ کی ہے، فل اسٹاپ انورٹ کاماز کلوز. تو رپورٹڈ اسپیچ کا مفہوم یہ بتا رہا ہے کہ یہ ایک ریکویسٹ ہے، تو اس لیے ہم اسے سیڈ ٹو کو انڈائریکٹ میں جاتے ہوئے ریکویسٹڈ میں چینج کریں گے. شی ریکویسٹڈ می، اس نے مجھ سے درخواست کی، انورٹڈ کاماز کو ریموو کر کے ٹو لگا دیں گے. شی ریکویسٹڈ می ٹو گیو، ٹو کے بعد ورب کی فرسٹ فارم، ٹو گیو می، فرسٹ پرسن پروناؤن ہے، اسے شی کے مطابق سبجیکٹ آف رپورٹنگ اسپیچ کے مطابق چینج کریں گے. تو یہ می کی جگہ ہر آ جائے گا. ٹو گیو ہر 100 روپی، اس نے مجھ سے درخواست کی کہ اسے 100 روپے دیں. ایگزامپل 6، دا گائیڈ سیڈ ٹو اس، گائیڈ نے ہم سے کہا، کیپ کوائٹ ان دا میوزیم، میوزیم میں خاموش رہو. تو گائیڈ جو بھی ہے اس کی ڈائریکشن ہوتی ہیں، گائیڈ ڈائریکشن دیتا ہے، گائیڈ ہے وہ ڈائریکٹ کرے گا آپ کو. تو اس نے یہ ڈائریکشن دی ہے، ڈائریکٹ کی آپ کو ہدایت دی ہے کہ میوزیم میں خاموش رہیں. تو اب ہم رپورٹڈ اسپیچ کے مفہوم کے مطابق سیڈ ٹو کو چینج کریں گے انڈائریکٹ میں جاتے ہوئے. دا گائیڈ ڈائریکٹڈ اس، گائیڈ نے ہمیں ہدایت کی، ریموو کریں گے کاماز کو اور اس کی جگہ ٹو کا استعمال کریں گے. دا گائیڈ ڈائریکٹڈ اس ٹو کیپ کوائٹ ان دا میوزیم، میوزیم میں خاموش رہنے کی گائیڈ نے ہمیں ہدایت کی. سو اسٹوڈنٹس، آپ اس تمام ایگزامپلس کو اچھی طرح ذہن نشین کریں اور انہیں دہرائیں. اور آج ہم نے جو امپورٹنٹ لیسن اسٹڈی کیا ہے وہ ہے امپیریٹو سینٹینسز. ان سینٹینسز میں جو ہے حکم، مشورہ، نصیحت یا کسی کام سے منع کیا جاتا ہے، اور اس کے مطابق جو ہے رپورٹڈ اسپیچ کے مفہوم کے مطابق رپورٹنگ ورب سیڈ ٹو کو آرڈرڈ، ریکویسٹڈ، ایڈوائزڈ، فاربیڈ، سجیسٹڈ یا ڈائریکٹڈ میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. اور کاماز کو ہٹا کے انڈائریکٹ اسپیچ میں جاتے وقت ٹو کا استعمال کرتے ہیں، اور ٹو کے فوراً بعد ورب کی فرسٹ فارم استعمال کی جاتی ہے. اس کے علاوہ
جتنی بھی تبدیلیاں ہیں وہ قواعد و ضوابط کے مطابق عمل میں لائی جاتی ہیں. مثلاً پروناؤنس کو اکارڈنگ ٹو رولز چینج کیا جاتا ہے, ٹینسز کی تبدیلی آتی ہے, اور اسپیسیفک ورڈس کو ان کے رولز کے مطابق چینج کیا جاتا ہے. سو سی یو ان دا نیکسٹ لیسن.